अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। हुकूमत 27वीं तरमीम पास होने के बाद मुस्तहकम तो हुई है और उसके इस इस्तेहकाम के अंदर जहां उसका अपना हाथ इस तरमीम में है या उसकी इत्तेहादी जमातों में है, इसी तरह से अपोजिशन का भी उतना ही किरदार देखा जाएगा। इसलिए क्योंकि जब आपको याद होगा कि 27वीं तरमीम में मुश्तरका इजलास हुआ कमेटी का, उसमें अपोजिशन जमातों को भी, उनके नुमाइंदों को भी दावत दी गई थी, लेकिन उन्होंने वॉकआउट किया था। फिर जो कुछ पार्लियामान में हुआ वो भी आपने देखा, फिर वोट से भी एब्सटेन किया गया। लिहाजा एक तरह से जिसे कहते हैं कि बिल्कुल ही हुकूमत का रास्ता जो है वो बिल्कुल साफ रखा गया। दूसरी जानिब अगर आप देखें तो अपोजिशन की जितनी जमातें हैं वो किसी एक नुक्ते पर, यानी इस 27वीं तरमीम के खिलाफ किसी भी मुमकिना एहतजाज के लिए अभी तक अपना कोई लाहे अमल पेश नहीं कर पाई हैं। इक्का दुक्का आप देखते हैं कि बयानात ज़रूर आते हैं, लेकिन जब तक तमाम तर जमातें मुत्तहद नहीं होती किसी एक नुक्ते पर, जब तक हुकूमत को चैलेंज करना तो ज़रा मुश्किल नज़र आता है। इसी तरह से वकला बरादरी को देख लिया जाए, वकला बरादरी में भी एक डिवीज़न नज़र आता है। कुछ हल्के हैं जो समझते हैं कि बिल्कुल एक वकला तहरीक हो सकती है, लेकिन उमूमी तौर पर अगर देखा जाए तो तमाम तर वकीलों का ये कहना है, वो या तो खामोश नज़र आते हैं या वो ये कहते हैं कि इस वक्त वो माहौल नहीं जिसमें उस किस्म की लॉयर्स मूवमेंट की जाए जिस तरह से पहले इफ्तिखार चौधरी साहब के ज़माने में हुई थी। तो क्या वाकई हुकूमत को चैलेंज करना अब नामुमकिन हो गया है? इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं हाफिज़ हमदुल्ला साहब, उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। हमदुल्ला साहब, 27वीं आईनी तरमीम के जो मुखालफत तो आप लोगों ने की है, बयानात भी आए हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि अपोजिशन जमातें कोई मुश्तरका लाहे अमल बनाने में नाकाम रही हैं, यानी सब सोलो फ्लाइट्स ले रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। लेकिन नादिया, बुनियादी तौर पर तो उसूली तौर पर आपकी बात सही है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ एक हुकूमती इत्तेहाद है, और अगर दूसरी तरफ आप देखिए तो अपोजिशन है। और जब अपोजिशन की सफ़ों में इंतशार हो, अफरा तफरी हो, वो एक मरकज़ी नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ ना हो, इसमें मेरे ख़्याल में कोई शक नहीं है कि इसका फ़ायदा मौजूदा रजीम और मौजूदा हुकूमत को पहुँचता है। तो ये एक बदकिस्मती है। तो इसलिए जमीयत उलमा इस्लाम ने कोशिश की है, आपको याद होगा गुज़िश्ता 26वीं यानी तरमीम तक और उससे पहले PTI के साथ हमारी बहुत सी नशिस्तें हुई, और उनका बुनियादी मकसद ये था कि जब PTI की तरफ से पहली दफ़ा मौलाना साहब से राबिता हुआ, फिर आखिर तक यही था कि अहदाफ और मकासद दोनों का एक है। यानी इस मुल्क में अगर लाक़ानूनियत है तो इस पर JUI भी का मौक़िफ़ भी यही है। ठीक, आइन नहीं है, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी नहीं है, जमहूर की हुकूमत नहीं है, असम्बलियों पर और हुकूमत पर कौम को एतमाद नहीं है, और इस तमाम मुल्क में जो भी मुश्किलात हो, ख्वाह सियासी बहरान हो या सिक्योरिटी बहरान हो या माशी बहरान हो, अभी तो इजाफा हुआ अदालती बहरान भी है। अच्छा, सामने दिखाई दे रहा है, और आइनी बहरान भी है, कानूनी बहरान भी है। ये तमाम बहरान को जमा करके तो पाकिस्तान बहरानिस्तान बन जाता है। अब इस बहरानिस्तान से पाकिस्तान को निकालने के लिए अपोजिशन वाकई, जैसे कि आप फरमा रही है, एक नुक्ते पे मुत्तफ़िक़ होना चाहिए, लेकिन अभी तक नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ, ये लंबी बहस है। अच्छा, सही। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम ने हमेशा हिज़्ब इख्तिलाफ और अपोजिशन का किरदार अदा किया, यहाँ तक कि 27वीं यानी तरमीम में वाहिद पार्टी जमीयत उलमा इस्लाम थी जो उन्होंने 27वीं तरमीम की मुखालफत भी की, मुज़ाहमत भी की, और उसकी मुखालफत में वोट भी किया। बेशक हमारे वोट कम थे। हाँ, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। लेकिन मैं ये सिर्फ आपसे जानना चाहूँगी, आपने बिल्कुल सही जो अहाता खींचा, बिल्कुल दुरुस्त है कि आप लोग एक नहीं हो पाए, बावजूद इसके कि मुलाकातें बहुत हुई। आगे का लाहे अमल क्या है? क्योंकि एक तरफ तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर अपोजिशन जमातें, कुछ छोटी जमातें भी जो है वो अपना लाहे अमल बनाने के लिए मुलाकातें कर रही हैं। वहाँ पर आप लोगों को क्या बुलाया नहीं गया, या अभी आपकी पार्टी में इस बात पर डिसीजन नहीं हुआ कि आया एहतजाज करना भी है 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ या नहीं?
اس سلسلے میں تو اگر آپ دیکھیے، میں نے بات کی احتجاج کی، ایک شکل تو وہ تھی جو پارلیمنٹ کے اندر ہم نے اس کا مظاہرہ کیا، ٹھیک ہے۔ اب احتجاج کی دوسری صورت پارلیمنٹ کے باہر ہے۔ اب پارلیمنٹ سے باہر ہمارا احتجاجی محاذ تاریخی تحفظ آئین پاکستان سے مل کے اس محاذ سے ہم کریں گے، یا ہم علیحدہ جمعیت علماء اسلام بحیثیت ایک پارٹی وہ تنہا یہ تحریک چلائے گی موجودہ رجیم کے خلاف؟ تاریخی تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ تو بالکل اس وقت ہمارا کوئی اتحاد نہیں ہے، اس سلسلے میں کوئی رابطہ بھی نہیں ہے۔ اچھا۔ البتہ مولانا فضل الرحمان صاحب ملک سے باہر ہے، وہ انشاءاللہ 21-22 کو وہ آئیں گے پاکستان، اور انہوں نے پارٹی کی مرکزی مجلس شورا کا اجلاس بھی طلب کیا ہے۔ 23 نومبر اور 24 کو شاید 2 روز تک یہ اجلاس جاری رہے، اس میں یہی 27ویں آئینی ترمیم کو سامنے رکھیں گے، اور باقی جو چیزیں ہیں ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے ایجنڈے میں شامل ہے، تو اس میں کوئی لائحہ عمل طے کی جائے گی کہ پارٹی مستقبل میں کیا کرے گی اور اس کا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ اچھا، تو مولانا صاحب لیکن آپ نے دیکھا کہ آپ کے اس وقت جو مخالفین ہیں وہ ایک بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں آپ لوگوں کا پورا عمل دخل تھا، لہٰذا اب 27ویں کے وقت احتجاج کرنا یہ بنتا نہیں ہے، کیونکہ داغ بیل آپ لوگوں نے ڈال دی تھی مل کر کے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کہ آئین کو جس طرح سے تبدیل کر دیا گیا اور نظام کو مضبوط کر دیا گیا۔ دیکھیں، 26ویں آئینی ترمیم آپ کو معلوم ہے کہ حکومت جمعیت علماء اسلام کے بغیر اس کو 11 یا 12 ووٹوں کی ضرورت تھی 26ویں آئینی ترمیم کو پاس کرنے کے لیے، لیکن وہ 11-12 ووٹ لوٹے لے کے لاتے تھے دیگر پارٹیوں سے، وہ دباؤ میں، خوف میں، دھمکیوں میں، ڈرانے میں، دھمکیاں، اس کے ذریعے وہ لا سکتی تھی حکومت، لیکن جمعیت علماء اسلام نے ایک تو اس لوٹا کریسی کا راستہ روکا، دوسری بات یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام نے 73 کی آئین کو بچایا، کیونکہ وہ جو 56 کلاسز میں وہ ترامیم کرنا چاہتے تھے، یعنی آئین کے 20% حصے میں حکومتی اور اس کی اتحادی پارٹیاں اس میں ترمیم کرنا چاہتی تھی، تو جمعیت علماء اسلام نے اس کو روکا، اور وہ ترامیم تھی خطرناک جو آج 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے انہوں نے آئین کا حصہ بنایا۔ تو جمعیت علماء اسلام کے ساتھ 26ویں آئینی ترمیم پاس ہونے کے وقت یا فیصلہ ہونے کے وقت یہ وعدہ ہوا اور یہ اتفاق ہوا اس بات پر کہ یہ جو ترامیم جو ابھی لائی گئی ہے 27ویں آئینی ترامیم کی شکل میں، یہ آئین کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، آئین کے روح کے خلاف ہے، یہ قوم کی مفاد میں بھی نہیں ہے، نہ ملکی مفاد میں ہے، نہ جمہوریت کی مفاد میں ہے۔ اچھا، تو اس پر اتفاق کرتے ہوئے تمام پارٹیاں ان ترامیم سے دستبردار ہو گئی۔ ابھی ان کی کیا مجبوری، کیا پریشر، کیا خوف، کیا دباؤ ہے کہ جن چیزوں کی استثناء پر ہمارے ساتھ پارٹیاں متفق ہوئی، وہی چیزیں جو وہ برا سمجھتے تھے ہم کے ساتھ مل کے آئین کے لیے مہلک اور خطرناک سمجھتے تھے، انہی چیزوں کو آج 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے وہ شامل کرنا چاہتی ہے اور شامل کیا۔ تو اس وجہ سے جمعیت علماء اسلام نے اس 27ویں آئینی ترمیم کو مسترد بھی کیا اور اس کی مزاحمت اور مخالفت بھی کی۔ اچھا، تو حافظ صاحب آپ نے جیسے درست فرمایا کہ اس وقت ووٹوں کی ضرورت بھی تھی، اس لیے بھی مولانا صاحب کو بھی بڑی اہمیت دی جا رہی تھی، آپ کی جماعت کو بڑا ٹو اینڈ فرو تھا۔ اس مرتبہ ان کو ضرورت نہیں تھی اور ظاہر ہے وہ اہمیت نہ دی گئی مولانا صاحب کو، اس کا گلہ ہے کیا مولانا صاحب کو؟ اور دوسرا یہ بتائے گا کہ جو آپ کے پارٹی کے ممبر نے فلور کراسنگ کی ہے، جس کو اسحاق ڈار صاحب فرماتے ہیں کہ وہ اسے ضمیر کی آواز سنتے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ایک تو مولانا صاحب یا جمعیت علماء اسلام کو ان دو پارٹیوں سے ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، بار بار ان پارٹیوں نے جمعیت علماء اسلام کو اور مولانا صاحب کو ڈسا ہے، لیکن باوجود اس کے مولانا صاحب نے جمہوری روایات کو زندہ رکھا ہے، سیاسی روایات کو بھی زندہ رکھا، اپنے دروازے
انہوں نے انہی پارٹیوں پر بند نہیں کیے، پھر بھی انہوں نے گفت و شنید سے کام لیا ہے۔ ٹھیک، آگے بھی اگر یہی پارٹیاں مولانا صاحب کے پاس یا ان کی قیادت آئے گی تو ہمارے دروازے کھلیں، لیکن اصولی اختلاف اپنی جگہ پر۔ لیکن جو انہوں نے جو کچھ کیا مولانا صاحب کے ساتھ یا جمعیت کے ساتھ، اس نے اپنی جو کیا کہتے ہیں بھروسہ انہوں نے کھو دیا۔ جو بھروسہ ان کے سیاست کے حوالے سے تھی وہ کھو چکے۔ ایک بات، دوسری بات، آپ نے جو ہماری ایک سینیٹر صاحب کا ذکر کیا کہ وہ مس ہوا اور وہ بھی لوٹا بنا، اور اس سلسلے میں بالکل ہم اس کو مانتے بھی ہیں، لیکن جمعیت علماء اسلام نے اسی ڈسپلن اور پارٹی ہدایات کی خلاف ورزی کی بنیاد پر اسی شخص کو پارٹی سے خارج کیا ہے اور اس کی رکنیت ختم کر دی گئی ہے، اور اس کو یہ وارننگ دی گئی ہے کہ وہ سینٹ کی ممبرشپ سے مستعفی ہو جائے۔ ٹھیک ہے، وہ تو ہمیں پتہ ہے، لیکن میں سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ مستعفی نہیں ہوتے ہیں تو پھر پارٹی فیصلہ کرے گی۔ ڈار صاحب کہتے ہیں ضمیر کی آواز سنی گئی، وہ ضمیر کی آواز تھی یا دباؤ تھا آپ کی نظر میں؟ دیکھیں، میں ایک بات عرض کر لوں، آپ کو یاد ہوگا جب حاصل بزنجو مرحوم سینٹ چیئرمین کے لیے اپوزیشن جماعتوں نے ان کا امیدوار تھا اور مقابلے میں صادق سنجرانی تھے، تو اس وقت جب گنتی کی گئی ایوان میں تو ٹریجری بینچوں کے جو سینیٹرز حضرات تھے وہ سارے کھڑے ہو گئے، اور جب کھڑے ہو گئے حاصل بزنجو کے حق میں، لیکن جب ووٹ کی نوبت آئی تو ووٹ میں جو اقلیت تھی، جو ٹریجری بینچز تھی، وہ اکثریت میں تبدیل ہوئی، جو اپوزیشن کی تعداد تھی جو اکثریت میں تھی وہ اقلیت میں تبدیل ہو گئی۔ تو لہٰذا آپ بتائیے کہ آج یہ کہہ سکتی ہے یہی جماعت جو آج اقتدار میں ہے کل اپوزیشن میں تھی، یہ کہہ سکتی ہے کہ وہاں بھی ضمیر زندہ ہوا؟ بالکل آپ نے درست فرمایا، بہت بہت یا شکریہ۔ وہاں نادیدہ قوتوں نے کام دکھایا؟ بہت بہت شکریہ حافظ حمداللہ صاحب فار بینگ آن دا شو۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔